فاقاسے مفلسی سے جہنم کی آگ سے، فاقاسے مفلسی سے جہنم کی آگ سے، سب سے تمہیں بچائے گی اے بھائیوں نماز۔ نماز کا چور۔ حضرت سیدنا ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ قرار قلب و سینہ، فیض گنجینہ، صاحب معطر پسینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان با قرینہ ہے، لوگوں میں بدترین چور وہ ہے جو اپنی نماز میں چوری کرے۔ عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نماز کا چور کون ہے؟ فرمایا، وہ جو نماز کے رکوع اور سجدے پورے نہ کرے۔ آپ اس کتاب کو دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.daawatislami.net سے اردو کے ساتھ ساتھ مختلف زبانوں میں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ اس کتاب کو مکتبۃ المدینہ کی ویب سائٹ www.maktabatulmadina.com سے آن لائن خرید بھی سکتے ہیں۔ آج ہی اس کتاب کو مکتبۃ المدینہ کی مختلف شاخوں سے طلب کیجئے۔ نیز شادی غمی کی تقریبات، اجتماعات، اعراس اور اجتماعات میلاد وغیرہ میں مکتبۃ المدینہ کے شائع کردہ رسائل تقسیم کر کے ثواب کا ڈھیروں خزانہ حاصل کیجئے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔